حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انہیں جنت میں بھیجے جانے کا فیصلہ ہو جائے گا دوستیوں کا دوزخ کا فیصلہ ہو جائے گا اور ان اللہ کے دوستوں کا جنت کا فیصلہ ہو جائے گا وہ رک جائیں گے حدیث پاک کے الفاظ ہیں سنن ابن ماجہ بابن فر ایمان ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خلص الله المؤمنين من النار وامنو جب اللہ پاک مومنوں کو اپنے دوستوں کو دوزخ سے چھٹکارا دے دے گا اعلان ہو جائے گا تم جنتی ہو جنت میں جاؤ وہ امن پا جائیں گے اب حضور علیہ السلام نے فرمایا فما مجادلات احدكم لصاحبه في الحق يكون له في الدنيا اشد مجادله من المؤمنين لربهم في اخوانهم فرمایا حضور علیہ السلام نے لوگوں اگر کسی کے حق پر تمہیں یہاں دنیا میں کسی سے جھگڑنا پڑ جائے کوئی آدمی حق پر ہو یا کسی کا حق لینا ہو کسی شخص نے اپنا حق بولیے لینا ہو اور کوئی نہ دے رہا ہو تو تم حق لینے پر جھگڑا کرتے ہو نا مجادلہ کرتے ہو یا نہیں کرتے تو فرمایا حق لینے والا کسی حق کے لینے پر دنیا میں جتنا بھی مجادلہ اور جھگڑا کرتا ہے جتنا بھی جھگڑا کرتا ہے فرمایا وہ جھگڑا کیا ہے جو اللہ کے دوست قیامت کے دن اپنے دوستوں کو بخشمانے کے لیے اللہ سے جھگڑا کریں اس لیے میں نے حدیث کی کتاب کھول لی کچھ لوگ جو نہیں جانتے ان چیزوں کو وہ یہ نہ کہیں کہ قادری صاحب نے یوں ہی بات کہہ دی میں حدیث پڑھ رہا فرمایا جو تم حق لینے کے لیے ایک دوسرے سے جھگڑا کرتے ہو تمہارا جھگڑا کیا ہے دنیا میں جو اللہ کے دوست قیامت کے دن اپنے دوستوں کے بارے میں جھگڑیں گے اپنے رب سے یہ جھگڑا لاڈ کا جھگڑا ہوگا بندے کی کوئی مجال نہیں کہ رب سے جھگڑے مگر یہ لاڈ کا جھگڑا ہوگا یہ پیار کا جھگڑا ہوگا یہ اعتماد کا جھگڑا ہوگا کیا اعتماد ہے نا لاڈ ہے پیار ہے اللہ نے اجازت دی ہے تو وہ جھگڑ رہے تو حضور نے ہمارے تمہارے سمجھانے کے لیے جھگڑے کا لفظ استعمال کیا یعنی سمجھایا کہ تم جیسے جھگڑ کے حق لیتے ہو اس طرح اللہ کے دوست قیامت کے دن اپنے دوستوں کے لیے جھگڑیں گے اور کیا کہیں گے کون سے دوست الزین ادخلار جو ان کے دوست ہوں گے اور عمل میں اس قابل نہ تھے کہ بخشے جائیں دوزخ میں ڈال دیے گئے ہوں گے تو اللہ کے وہ دوست وہ ولی ان کا جنت کا اعلان ہو چکا ہوگا اور آگے ان کے دوست ان کی سنگت والے تعلق والے وہ دوزخ میں بھیجے جا چکے ہوں گے ان ولیوں سے کہا جائے گا تم جنت میں چلے جاؤ وہ رک جائیں گے عرض کہیں گینگ کہ باری تعالیٰ ہم جنت میں نہیں جاتے کیوں نہیں جاتے مولا تو نے ہمیں کیوں بھیجا ہے تم میرے دوست ہو اس لیے بھیجا ہے یہ بات سمجھا رہا ہوں ہم تیرے دوست ہیں تو نے ہمیں بغیر حساب و کتاب کے وقت دیا ہمارے بھی کوئی دوست ہیں وہ دوزخ میں جا رہے ہیں ہم ان دوستوں کو چھوڑ کے جنت میں کیسے چلے جائیں قال یقولون ربنا اخواننا کانو یوسل معنا وہ معنا مہانا <النَّار> وہ کہیں گے باری تعالیٰ وہ ہمارے دوست ہیں دنیا میں ہمارے ساتھ رہتے تھے ہماری سنگت میں رہتے تھے ہمارے ساتھ مل کر نمازیں پڑھتے تھے ہمارے ساتھ مل کر روزیں رکھتے تھے ہمارے ساتھ مل کر حج کرتے تھے ان کی ہماری سنگت تھی مل کر عبادتیں کرتے امال کرتے تھے اور تو نے انہیں دوزخ میں ڈال دیا ہے ہم انہیں دوزخ میں جلتا چھوڑ کر جنت میں کیسے چلے جائیں یہ سوال کریں گے تو معلوم ہے اللہ پاک کیا فرمائیں گے یہ حدیث شفاعت ہے ابن ماجہ کی اللہ پاک فرمائیں گے اللہ پاک پوچھیں گے, گے, گے تو وہ جو دوزخ میں جل رہے ہیں تمہارے دوست دنیا میں تمہارے ساتھ تم انہیں پہچانتے ہو عرض کریں گے ہاں مولا پہچانتے ہیں ہمارے ساتھ رہتے ہیں پہچانتے ہیں اللہ پاک فرمائیں گے میرے دوستو جاؤ جنہیں جنہیں پہچانتے ہو چن چن کر دوزخ سے نکالو جنت میں لاؤ آخر یو من ارف تم من فیا تون فیا صبر جائیں گے ان کی صورتوں سے پہچانیں گے لا کلار انہیں جلا رہی ہوگی مگر ان کی صورتوں کو نہیں جلایا ہوگا چہرے باقی ہوں گے ہائے ہائے وہ چہرے بھی جل کے ختم ہو جاتے مگر نہیں اسے سب کچھ معلوم ہے نا کہ میں نے جلایا بھی ہے اور اب نکالنا بھی ہے چھڑانے والے کھڑے ہیں مجھ سے درخواست کریں گے اور میری رحمت ان کو موقع دے گی چہرے بچائے ہوئے ہوں گے پہچان کے نکال لیں گے اور ان کو دوزخ سے نکال کے جنت میں لے جائیں گے یہ اولیاء کی شفاعت ہوگی